इबादत पुकारना है। ताबुदून मिन दूनिल्लाह तदऊन मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर जो दूसरों को पुकारते हैं। अगर अल्लाह के अलावा किसी और के बारे में यह अकीदा रखकर पुकारा कि वो दूर और नजदीक सबकी सुनता है, हर जमान वाले की सुनता है, मरने के बाद भी सुनता है बिल्कुल अल्लाह की तरह, तो ये शिर्क है, खुला हुआ शिर्क है। अल्लाह ताला इस मामले में बिल्कुल अकेला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर वक्त की दुआ बताई है, हर वक्त की, हर पल की दुआ। 700 से ज्यादा दुआएं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। किसी एक दुआ में कोई शख्स वसीला बता देवे, एक दुआ में, सही हदीस से साबित एक दुआ में वसीला बता देवे, जितना बता दिया गया बस उतना ही अमल करो, कोई ज्यादा नहीं करना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हारे दरमियान जो दीन लेकर आया हूं इसकी रातें भी दिन की तरह रोशन है। हर अच्छाई मैंने बता दी, हर शर और बुराई से रोक दिया। कुछ चीजों पर अल्लाह और उसके रसूल ने खामोशी इख्तियार की, भूला नहीं है, तुम भी खामोश हो, वो जरूरी चीजें नहीं थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ मांगो तो अल्लाह कबूल करता है। अल्लाह ताला कहता है तुम मुझसे मांगो, वैसा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब, मैं तुम्हारे करीब हूं, उजीबु दावतद दाई इज़ा दआन फल्यस्तजीबू ली वलयुमिनु बी लअल्लहुम यरशुदून। बंदा मुझको पुकारता है तो अल्लाह ने ये नहीं कहा सुनता हूं, कबूल करता हूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, जुमला देखिए कुरान का, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, सिर्फ इतना जुमला, लेकिन किससे? खूब सुनने और खूब जानने वाले से कहा था। हे अल्लाह, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, अल्लाह जो भी भलाई तो मेरी तरफ नादिल करेगा मैं उसका फकीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अतअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यमलिकु लकुम ज़र्रन वला नफ़अ वल्लाहु हुवस समीउल अलीम। कुल या अहलल किताब ला तग़लू फ़ी दीनिकुम गैरल हक़्क़ि वला तत्तबिउ अहवा क़ौमिन कज़्ज़लू मिन क़ब्ल वअज़ल्लू कसीरन वज़ल्लू अन सवाइस सबील। लुअनल्लज़ीना कफ़रू मिन बनी इसराईल अला लिसानि दाऊद व ईसा इब्न मरियम ज़ालिका बिमा असव व कानू यअतदून कानू ला यतनाहून अन मुनकरिन फ़अलू लबिसा मा कानू यफ़अलून। आप कह दीजिए, क्या तुम अल्लाह के सिवा इनकी इबादत करते हो जो न तुम्हारे किसी नुकसान के मालिक है न किसी नफ़ा के? अल्लाह ही खूब सुनने और पूरी तरह जानने वाला है। कह दीजिए, ऐ अहले किताब, अपने दीन में नाहक गुलू और ज़्यादती न करो और इन लोगों की नफसानी ख्वाहिशों की पैरवी न करो जो पहले से बहक चुके हैं और बहुतों को बहका भी चुके हैं और सीधी राह से हट गए। बनी इसराइल के काफिरों पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम की ज़बानी लानत की गई, इस वजह से कि वो नाफरमानियाँ करते थे और हद से आगे बढ़ जाते थे। आपस में एक दूसरे को बुरे कामों से जो वो करते थे रोकते न थे। जो कुछ भी ये करते थे यकीनन वो बहुत ही बुरा था। कुल अतअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यमलिकु लकुम ज़र्रन वला नफ़अ वल्लाहु हुवस समीउल अलीम। आप कह दीजिए, क्या तुम अल्लाह के सिवा इनकी इबादत करते हो जो न तुम्हारे किसी नुकसान के मालिक है न किसी नफ़ा के? अल्लाह खूब सुनने और पूरी तरह जानने वाला है। पीछे से हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपकी वालिदा मोहतरमा हज़रत मरियम, इनके बारे में जो बनी इसराइल के लोगों ने ग़ुलू किया, ख़ास तौर से इससे मुराद ईसाई हैं, क्योंकि यहूदियों ने तो आपका इनकार किया और आपके साथ ज़्यादती की। उस ग़ुलू से क्या क्या नुकसान हुआ अल्लाह ताला उसको बयान कर रहा है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने बंदा बनाया था, इन लोगों ने रब बना लिया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी कुदरत कामिला से बिना बाप के पैदा किया और हज़रत मरियम आपकी वालिदा मोहतरमा थी, इन्होंने अल्लाह को हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बाप करार दिया और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बीवी हज़रत मरियम को करार दिया। ये तीनों चीज़ें बयान की गई, तीन अकायद जो हैं तफसील से। ये तीनों चीज़ों का रद्द अल्लाह ने किया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में तुम जो बोलते हो वो हकीकत नहीं है। हकीकत ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो बयान कर रहा है सच्चाई वो है, और सबसे बड़ी सच्चाई यही समझ लेना चाहिए, सबसे बड़ी सच्चाई वो है जो अल्लाह बयान करे। बंदे जो हैं अलग अलग चीज़ें बयान करते हैं। अब जब ये हुआ कि बंदगी से निकाल कर उनको खुदाई सिफात में दाखिल कर दिया, खुदा बना दिया, खुदा का शरीक कर दिया, खुदा की सिफात में दाखिल कर दिया, तो अब उनको पुकारने भी लगे, उनसे मदद भी मांगने लगे। मकाम में खुदा अता किया, अल्लाह का मकाम अता किया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के मामलात में शरीक कर लिया और फिर अल्लाह भी बना लिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और बहुत ही दिल लगती प्यारी दलील जो आम से आम आदमी को समझ में आ जाए
کہ یہ نقصان کیا کرتے ہیں. یہ شخصیت میں غلو کہاں تک آدمی کو لے کر چلا جاتا ہے, اس کا نقصان کیا ہوتا ہے. آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم اللہ کے سوائے ان کی عبادت کرتے ہو؟ ان کی عبادت کرنے لگتا ہے آدمی کیا سوچ کر کہ جو نہ تمہارے کسی نقصان کے مالک ہے نہ کسی نفع کے. کیونکہ عبادت جو ہے معبود کی جو کی جاتی ہے تو سارے فائدے اسی سے حاصل کرنا ہے. ساری نعمتیں دنیا میں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہے, اسی لیے اس کی عبادت کرتے ہیں. اور اگر اللہ کی نافرمانی کریں گے تو اس کی قدرت رکھتا ہے کہ وہ عذاب دے, اس کی قدرت رکھتا ہے. آزمائش بھی اسی کی طرف سے آتی ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. اگر اللہ تم کو نقصان پہنچانا چاہے, نقصان میں ڈالنا چاہے تو پوری دنیا مل کر بچا نہیں سکتی, اور اگر اللہ بچانا چاہے تو پوری کائنات مل کر کے تمہارا کچھ بھی بال بھی باقا نہیں کر سکتی. یہ اللہ رب العالمین کا معاملہ ہے کہ اللہ کے اختیار میں نفع اور نقصان کا معاملہ. اب اسی بنیاد پر, نفع اور نقصان کی بنیاد پر, کبھی تو ایسا ہوتا ہے شرک کے اس مقام پر آدمی چلا جاتا ہے جو کفر ہو جاتا ہے. اسی لیے بار بار کفر کا لفظ آیا ہے. ایک شرک یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ شریک کرنا, اور کفر یہ ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو پکارنا. جیسے ہمارے یہاں حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو شریک نہیں کرتے ہیں لوگ, بلکہ یا غوث المدد, استغفر اللہ, یہ تو سیدھا سیدھا آپ اللہ کی جگہ ان کو رکھ کر پکار رہے ہیں, مدد کرنے والی ذات ان کو مانگ رہے ہیں. آپ نے کوئی وسیلہ نہیں لگایا, آپ نے کوئی اور چیز نہیں کی کہ اللہ کے ساتھ آپ کرو, یہ تو آپ نے اسی مقام پر ڈال دیا. اچھا, یہ پکارنا کیا ہے؟ دعا جو ہے, دعا یہ بہت اہم چیز ہے. دعا اللہ رب العالمین نے بندوں کو یہ عبادت سب سے پہلے عطا کی. حضرت آدم علیہ السلام جب جنت سے نکالے گئے, آپ سے نافرمانی ہوئی, تو پہلی چیز جو آپ کو بطور عبادت بتائی گئی, فَتَلَقَّىٰ آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. ہم نے توبہ کے کلمات القا کیا حضرت آدم کو, اور وہ کلمات کیا تھے؟ قَالَ رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. یہ ایک ایسی عبادت ہے اس کے لیے وقت اور جگہ کا کوئی تعین نہیں ہے. کسی بھی حالت میں اس کے لیے پاکی اور ناپاکی کا بھی مسئلہ نہیں ہے. جب بندہ چاہے اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے آپ کو پکارے, جھکا دے, اب مانگے بندہ, جب جس وقت جب چاہے, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے, ہر صورت میں مانگی جا سکتی ہے. اور دعا یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ شعور بندگی کو بیدار کرتی ہے. جیسے ہی اللہ کی جناب میں آدمی ہاتھ اٹھاتا ہے تو وہی جانتا ہے اس کا ایک رب ہے جو اس کو عطا کرنے والا ہے, دینے والا ہے. میں اس کا بندہ ہوں, میں مجبور ہوں, میں بے کس ہوں, وہ میری بے کسی اور مجبوری کی دور کرے گا. تو بندگی کا شعور اور اللہ کی عظمت دل میں آتی ہے. دعا کبھی کبھی انسانی زندگی میں ایسا وقت آتا ہے کہ اپنا درد, اپنی تکلیف, اپنی مصیبت وہ اپنے لخت جگر کو بھی بیان نہیں کر پاتا, اپنی بیوی, اپنے ماں باپ اور بھائی بہن کو بھی نہیں. لیکن ایک در ہمیشہ کھلا رہتا ہے جہاں پر بیان کرنے میں کوئی جھجک نہیں, اور ہاتھ اٹھا کر کے پھر وہاں سب کچھ کھل کر کے بیان کرتا ہے کہ میرے مالک تو سارے حالات کا جاننے والا ہے رب العالمین. وہ در ہمیشہ کھلا رہتا ہے. اب یہی چیز کرتے ہیں مشرکین. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے الدعا عبادت, پکارنا عبادت ہے, دعا عبادت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الدعاء هو العبادہ, دعا عبادت ہے. ایک روایت جس میں کچھ کلام ہے, دعا مخل عبادہ, دعا عبادت کا مغز ہے. تمام عبادتوں کا آپ مرکز پائیں گے دعا کو. آپ نماز پڑھی ابھی آپ نے اللہ اکبر کہا, سلام اللہم باعث دعا. سورہ فاتحہ کا ایک نام ہے سورۃ الشفاء. سجدہ, رکوع کے درمیان, دو سجدوں کے درمیان اللہم اغفر لی ورحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی. پھر اس کے بعد قاعدے میں آخر میں ختم کرتا ہے آدمی اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, دعا. پھر اس کے بعد پھر دعا, اللہ اکبر, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. آپ دیکھیے حج کے لیے جب جاتا ہے طواف کرتے ہوئے کیا کرتا ہے آدمی, صرف اس کو دعائیں پڑھنا ہے, ہر وقت ہر حالت میں دعا پڑھنا ہے, تسبیحات. تو یہ اتنی زیادہ اہم عبادت ہے. اللہ رب العالمین نے اس کے بارے میں وضاحت فرمایا. اللہ کے نبی نے کہا یہ عبادت ہے دعا.
تو کسی کو بھی دعا میں پکارنا، کسی اور کو پکارنا، یہ اللہ کے ساتھ شرک ہے، اور اللہ کے علاوہ پکارنا کفر ہے۔ مشرکین مکہ یہ کون تھے؟ ان کی اصلاح کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے۔ ان کا عقیدہ قرآن نقل کر رہا ہے، قرآن ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یہ لوگ اللہ کے نبی سے کہتے تھے ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم ان کو معبود تھوڑی مانتے ہیں، یہ جو ہمارے بزرگوں گزر گئے ہیں، بلکہ یہ اللہ کے قریب کر دیں گے، ہم ان کو وسیلہ بناتے ہیں۔ قرآن نے کہا ہے، سورہ یونس میں پڑھ کے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا باقاعدہ ان کے عقیدے کو، وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ، یہ اللہ کو چھوڑ کر جو دوسروں کو سفارشی بناتے ہیں، شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ، یہ اللہ کو ایک ایسی چیز بتا رہے ہیں جو زمین اور آسمان کے درمیان نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین اس سے پاک ہے۔ تو یہ عقیدہ مشرکین مکہ کا ہے۔ جو شخص یہ عقیدہ رکھتا ہے، جان لے، میں بہت واضح الفاظ میں قرآن نے کہا ہے، اور اس کی اصلاح کے لیے آئے تھے، اہل ایمان کا عقیدہ نہیں ہے۔ میں ایک بات ہمیشہ کہتا ہوں، اکثر دعا کے معاملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر وقت کی دعا بتائی ہے، ہر وقت کی، ہر پل کی دعا۔ 700 سے زیادہ دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ کسی ایک دعا میں کوئی شخص وسیلہ بتا دے ہوئے، ایک دعا میں، صحیح حدیث سے ثابت ایک دعا میں وسیلہ بتا دے ہوئے، استغفر اللہ، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی اہم عبادت ادھوری بتائی؟ اتنی اہم عبادت، وہ جو ایک روایت بیان کی جاتی ہے حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں، کہ جب آپ کو جنت سے نکالا گیا تو آپ نے اللہ کے نبی کے وسیلے سے دعا مانگی۔ اس روایت کو نقل کرنے کے بعد مستدرک حاکم میں امام حاکم کہتے ہیں یہ روایت موضوع ہے، منگھڑت، اتفاق ہے محدثین کا کہ یہ روایت جھوٹی ہے۔ کسی نبی کی دعا آپ قرآن میں اٹھا کر دیکھ لیجیے، مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام بغیر وسیلے کے، ابراہیم خلیل اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ، آدم صفی اللہ، انبیاء کرام گزر چکے تھے ان سے پہلے، لیکن آپ نے کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ 18 سال بیماری کے بعد کہتے ہیں کم و بیش حضرت ایوب علیہ السلام، ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، دعائیں آپ اٹھا کر دیکھیے انبیاء کرام کی۔ جب مصیبت آئی ہر نبی نے سیدھا اللہ کو پکارا، حتیٰ کہ اللہ نے ابلیس کا واقعہ نقل کیا، جب اس کو نکل جانے کا حکم ہوا تو اس نے جبرائیل و میکائیل جیسے مقرب فرشتوں کے وسیلے سے دعا نہیں مانگی، سیدھا رب انظرنی الی یوم یبعثون قال فانک من المنظرین الی یوم الوقت المعلوم۔ اس سے زیادہ برا کوئی نہیں ہو سکتا۔ اللہ جانتا تھا کہ بعد میں امت میں لوگ یہ فلسفہ ڈالیں گے کہ ہم تو بہت گنہگار ہیں، اسی لیے اللہ کے برگزیدہ بندے کا وسیلہ لگاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے دنیا کے سب سے بدترین، سب سے بڑے مجرم اور گنہگار ابلیس کا واقعہ پیش کیا کہ اس نے بغیر وسیلہ مانگا اللہ سے، اور اللہ اتنا رحیم و کریم ہے اپنے بندوں کے لیے، اس نے اس کے ہاتھ کو بھی خالی نہیں لوٹایا، وقت معلوم تک اسے چھوڑ دی۔ جا اللہ رب العالمین سے دعا مانگو تو اللہ قبول کرتا ہے، خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا ہے۔ اللہ کو بڑی غیرت آتی ہے کہ بندہ اس کے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھائے اور اللہ اس کو خالی لوٹائے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم مجھ سے مانگو، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں تمہارے قریب ہوں، أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ بندہ مجھ کو جب پکارتا ہے تو اللہ نے یہ نہیں کہا سنتا ہوں، قبول کرتا ہوں۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا بندہ جب پکارتا ہے اللہ رب العالمین اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ بس اتنا ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک بندہ اولاد مانگ رہا ہے، ایک بندہ دولت مانگ رہا ہے، ایک بندہ بیماری سے شفا مانگ رہا ہے، لیکن جو مانگ رہا ہے وہ دکھائی نہیں دیتا پورا ہوتا ہوا۔ تو ایک یہ ہوتا ہے کہ اللہ اپنے وقت پر اس دعا کو قبول فرماتا ہے، دوسری بات یہ کہ اس دعا کو اللہ قبول کر لیتا ہے لیکن اس کی شکل بدل دیتا ہے۔ اب آنے والی کوئی مصیبت اس کی ٹال دیتا ہے اس کی وجہ سے، یا پھر اس دعا کو ذخیرہ کر دیتا ہے۔ روز محشر جب اس کی نیکیاں کم پڑے گی تو اللہ تعالیٰ اس کو دعا کو نیکیوں سے بدل دے گا۔ بندہ کہے گا کاش اتنا بڑا فائدہ تو میری کوئی دعا قبول نہیں ہوتی، مجھ کو تو ہر وقت ماننا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ جب بندہ اٹھاتا ہے ہاتھ تو اللہ قبول کرتا ہے۔ تو یہ بالکل غلط فلسفہ ہے، اللہ سے سیدھا مانگنا۔ اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم جس پر عذاب آیا تھا، اللہ نے ارشاد فرمایا کتنے بڑے مجرم تھے،
इस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ्फारा, उससे इस्तिगफार करो, तौबा तलब करो, वो बड़ा माफ करने वाला है। इस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ्फारा, सिर्फ ये नहीं कि माफ करेगा, कितना रहीम और करीम है, कैसा रब, क्या है कोई ऐसा रहम करने वाला कोई है? हम किसी और को वसीला लगाते हैं तो ये कहते हैं कि अल्लाह से ज्यादा रहम दिल है ये, अल्लाह तो डायरेक्ट नहीं सुनेगा लेकिन इनके जरिए से सुन लेगा, ये सब की सुन लेते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, अकीदा क्या बनाया आपने? क्या कह रहा है अल्लाह ताला? सिर्फ तुम्हारी तौबा कबूल नहीं करेगा, इस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ्फारा, यही इस्तिगफार का फायदा समझ लीजिए। हमारे यहाँ ये गलत तसव्वुर पाया जाता है कि इस्तिगफार सिर्फ गुनाह जब करे जब ही है, हमेशा इस्तिगफार करना चाहिए। बेशुमार फायदे हैं इस्तिगफार के, बेशुमार। यहाँ सिर्फ एक आयत में मैं बता रहा हूँ, अल्लाह ने क्या कहा, इस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ्फारा, इस्तिगफार करो, अल्लाह तो बड़ा माफ करने वाला है, बड़ा रहीम, बड़ा करीम, बड़ा बख्शने वाला है। युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, वो आसमान से तुम पर मूसलाधार बारिश बरसाएगा। वयुमदिदकुम बिअमवालिम व बनीन, वो माल और औलाद के जरिए तुम्हारी मदद फरमाएगा। जरा तो सोचिए, इस्तिगफार, ये एक आयत सिर्फ मैंने पढ़ी है, बेशुमार फायदे हैं इस्तिगफार के। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन दिन भर में 100 मरतबा इस्तिगफार किया करते थे, 100 मरतबा। इस्तिगफार अल्लाह के कुर्ब का जरिया, बंदे के शऊर को बेदार करने का जरिया, मसाइल का हल इस्तिगफार में है। आदमी को इंतहाई कसरत से करना चाहिए। मैं इससे पहले भी कह चुका हूं, हम लोग नमाज पढ़ते हैं, नेक काम किया हमने, लेकिन जैसे ही नमाज में सलाम फेरा, क्या बताइए अल्लाह के नबी ने दुआ, अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, हम नेकी करें। ये क्या है? अल्लाह के नबी ने कहा नमाज ऐसे पढ़े जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। ये नहीं कर सकते तो ऐसे कि अल्लाह तुमको देख रहा है। खुशू खुजू के साथ नमाज पढ़ना है, इखलास के साथ, पूरे तादील अरकान के साथ। ये सब नमाज के बारे में अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया है, अहादीस में भी है, कुरान में भी है। अल्लाह ने कहा क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो नमाज खुशू खुजू से पढ़ते हैं वो कामयाब लोग हैं। अब हमने 4 रकात नमाज इशा की पढ़ी, सलाम फेरा, आप देखिए ये बंदगी है, ये शऊर बंदगी है। कहते हैं फौरन सलाम कर कर अल्लाहु अकबर, अल्लाह तो सबसे बड़ा है, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह ये फर्ज तूने किया था 4 रकात, हमने पढ़ी, लेकिन अब इसमें जो भी खामी रह गई है, ऐ रहीम व करीम रब माफ करना और इसको कबूल फरमा रब्बुल आलमीन। ये इस्तिगफार, आदमी जो कहता है इस्तिगफार ये मामूली चीज नहीं है, तो अल्लाह ताला मुजरिमीन से कह रहा है कि तुम इस्तिगफार करो, मैं सिर्फ तुम्हारी तौबा नहीं कबूल करूंगा बल्कि इनामात की बारिश कर दूंगा। हमने 12 एक वाकया सुना होगा, 100 लोगों का कत्ल किया था बनी इसराइल में एक शख्स, 99 लोगों का कत्ल करने के बाद एक आबिद जाहिद के पास गया, माफी होगी? उसने कहा 99 कत्ल करने के बाद माफी? जैसे हमारे यहाँ लोग हौसला तोड़ते हैं, हौसला कभी नहीं तोड़ना, बड़ा रहीम और करीम है वो रब। मुझको याद आ रहा है हज्जाज बिन यूसुफ 70 सहाबा को कत्ल किया था, जब इसका आखिर वक्त आया तो ये तौबा कर रहा था, तो किसी ने उस पर तंज किया, इतने जराइम करने के बाद तौबा। उसने एक अजीब और गरीब जुमला कहा मौत के वक्त, वो कहता है अल्लाह तू बड़ा रहीम और करीम है, तेरे ये बंदे मुझको तेरी रहमत से ना उम्मीद कर रहे हैं, मैं ना उम्मीद रही। हजरत हसन बसरी को जब बयान किया गया तो आपने कहा कि तुम सुकूत इख्तियार करो हज्जाज के बारे में, खामोशी इख्तियार करो, ये अल्लाह हर बंदे का मामला है, हम किसी के बारे में नहीं कह सकते। अल्लाह ने उसको 100 को कत्ल कर दिया, 99 को तो कर चुका था। अब एक आलिम के पास गया, आलिम से जाकर पूछा तो आलिम कहता है अल्लाह से ना उम्मीद होता है, गिड़गिड़ा रो, माफी मांग, उससे बड़ा रहीम और करीम है। और उन लोगों में न मत रहना जिन लोगों के दरमियान ये किया इतने जराइम, फला बस्ती में जाने को कार लोगों में रहो, क्योंकि उसके असरात होते हैं। हल भी बताया, रास्ते में उसकी वफात हो गई, अल्लाह ने उसको बख्श दिया, पूरी हदीस है, कोई वसीला नहीं, कुछ नहीं, अल्लाह मुजरिमीन को भी माफ करने वाला है। ये अच्छा। अब दूसरी चीज, ये तो दुआ का मामला हुआ। अल्लाह ने कहा तुम अल्लाह के सिवा इनकी इबादत करते हो, इबादत पुकारना है, ताबुदून मिन दूनिल्लाह तदऊन मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर जो दूसरों को पुकारते हैं, अगर अल्लाह के अलावा किसी और के बारे में यह अकीदा रखकर पुकारा
کہ وہ دور و نزدیک سب کی سنتا ہے, ہر زمان والے کی سنتا ہے, مرنے کے بعد بھی سنتا ہے بالکل اللہ کی طرح, تو یہ شرک ہے, کھلا ہوا شرک ہے. اللہ تعالیٰ اس معاملے میں بالکل اکیلا ہے. دنیا میں کوئی شخص ہو پوری دنیا کے لوگوں کی نہیں سن سکتا, دور و نزدیک کی نہیں سن سکتا, ہر زبان کو نہیں جان سکتا. اللہ تعالیٰ نے کہا آپ کہہ دیجئے تم اللہ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہو, ان کو پکار رہے ہو جو تمہارے نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہے. نفع تو یہ ہو جائے گا کہ تمہاری دعا قبول ہو جائے گی, مل جائے, تو ان کو پکار کے تم یہ حاصل نہیں کر سکتے کیونکہ شرک کو کر رہے. نقصان کے بھی مالک نہیں ہے. جہاں یہ چیز طے کر لیجیے, یہ قرآن ہے, ایک دستور دے رہا ہے, پوری دنیا اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارے مل کر ذرہ برابر بھی نفع نہیں کر سکتا, یہ اللہ کہہ رہا ہے. اب کسی کی ولایت کوئی بتائے, پیغمبری بتائے, پیغمبر کے تذکرے کے بعد ہو رہا ہے. نفع اور نقصان کا مالک اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے. اس معاملے کو اور صاف کر دیا جائے. کائنات کے امام, سب سے اعلیٰ افضل انسان, نبیوں کے امام, شافع محشر جامع کوثر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس, کہ اللہ نے آپ کے بارے میں کہا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر, اللہ نے تیرے اگلے اور پچھلی تمام غلطیوں کو, خطاؤں کو معاف کر دیا, بخشائے. کیا کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ؟ قرآن پڑھیے. اب اس سے کم کے درجے کے کسی آدمی کے بارے میں نفع اور نقصان کا عقیدہ مت بنانا, اسی لیے بتا دیا. کس کو؟ کائنات کے امام کو. قل لا املک, کہہ دیجیے اے نبی, قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ, میں اپنی ذات کے لیے بھی کسی نفع اور نقصان کا مالک نہیں. قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ, مگر جو اللہ چاہے. ولو كنت عالم الغیب, اور میں غیب بھی نہیں جانتا. لاستكثرت من الخیر, اگر غیب جانتا تو اور اچھائی کو جمع کر لیتا. لاستكثرت من الخیر وما مسنی السوء, اور کوئی چیز مجھ کو نقصان نہیں پہنچا پاتی. ان انا اللہ نذیر و بشیر, میں بشارت دینے والا, نیک لوگوں کو جنت کی اور گنہگار اور مجرمین کو ڈرانے والا جہنم کے حوالہ کا ذات سے. صرف میرا اتنا کام ہے. نبی کا کام اتنا ہے کہ وہ لوگوں کو اللہ کے دین کو بتائے اور اللہ کے دین کی طرف بلائے, اتنا کام, دوسرا کام نہیں. اب آپ ان کو اس معاشرے کا سب سے اونچا آدمی اللہ تعالیٰ بناتا ہے, اس لیے نبوت دیتا ہے. نبیوں کا مقام بھی ہے, تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, مگر مقابلہ آرائی کے لیے کسی نبی کا موازنہ کرنا کسی نبی سے یہ درست نہیں ہے. مقابلہ آرائی یعنی تنقیص مقصد ہو دوسرے نبی کی, یہ درست نہیں ہے. اب نبی سے کم درجے کے کسی ولی, کسی محدث, کسی امام کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ وہ نفع اور نقصان کا مالک ہے. اللہ نے نبیوں کے سردار کے بارے میں کہہ دیا, سارے انسانوں کے بارے میں کہہ دیا. جو شخص یہ عقیدہ رکھتا ہے, صاف الفاظ میں یہ بات ہے کہ وہ قرآن کے خلاف, اللہ کی بتائی ہوئی تعلیم کے خطاب, وحیوں کے خلاف عقیدہ رکھتا ہے. آدمی کو اپنے عقیدے اور منہج کو قرآن کے مطابق کرنا ہے, جو کسی نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہے. اب اور آگے سنو, پکارتے ہو نا تم, اللہ ہی خوب سننے اور پوری طرح جاننے والا ہے, خوب سننے والا ہے. اللہ رب العالمین ایسا سننے والا ہے کہ کالے پہاڑ پر کالی رات میں کالی چونٹی کے قدموں کی چانپ سنتا ہے, اور جاننے والا کیسا ہے کہ چونٹیاں چل رہی ہیں. چونٹیوں کی سردار کہتی ہے کہ سب اپنے اپنے بلوں میں چلے جاؤ, ورنہ سلیمان کا لشکر تم کو اچھل کر گزر جائے گا اور خبر بھی نہیں ہوگی. اللہ رب العالمین یہ الفاظ قرآن میں نقل کرتا ہے, چونٹی کی گفتگو, ایسا سننے والا ہے. فتبسم ضاحکا, جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ بات سنی تو اللہ رب العالمین کا شکر ادا کیا, اس پر مسکرائے کہ اللہ نے مجھ کو یہ صلاحیت دی زندگی میں. اللہ رب العالمین نے خصوصاً دی تھی آپ کو. تو اللہ رب العالمین کیسا سننے والا, 10 20 25 50 کی آدمی اکٹھا نہیں سن سکتا. اب نماز کھڑی ہے, ایک ہی وقت تو نماز کا ہے, حرم میں کھڑی ہے, لاکھوں لوگ حج کے موقع پر رہتے ہیں. اب تو ایسے بھی رمضان المبارک میں سب ایک ساتھ کہتے ہیں اللہم اغفر لی, اللہ مغفرت فرما, ورحمنی, رحم فرما, واہدنی, ہدایت دے, وعافنی, عافیت دے, ورزقنی, رزق دے.
ہر کسی کی الگ الگ سنتا ہے, अलग अलग कोई है ऐसा? پھر کیسے پکار رہے ہو؟ और वही मुर्दे को तो खूब सुनने वाला है, اور صرف سننا نہیں, जानने वाला है. کیسا جاننے والا؟ तुम मांगना नहीं जानते वो देना जानता है. कभी कभी तो ऐसा होता है कि बंदा बहुत परेशान होता है तो हाथ उठाता है तो कोई लफ्ज नहीं निकलता है, बस सिर्फ या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह. लेकिन वो रहीम और करीम रब जज्बों को सुन रहा है, अपने बंदे की तकलीफ को सुन रहा है. کبھی کبھی سب چیز نہیں بیان کرتا, جاننے والے رب, سننے والے رب کو پکار رہے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام 600 کلومیٹر کا سفر طے کر کے پیدل مدین پہنچے. واقعہ لمبا ہے. کچھ نہیں تھا آپ کے پاس, نہ وطن, نہ گھر, نہ کاروبار, نہ بیوی, نہ بچے. ایک پتھر پر بیٹھ گئے, بچیوں کو دیکھا, ان کی بکریوں کو پانی پلایا, ان کی مدد کی اور آ کر بیٹھ گئے. جملہ دیکھیے قرآن کا, رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. صرف اتنا جملہ, لیکن کس سے؟ خوب سننے اور خوب جاننے والے سے کہا تھا. اے اللہ, رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. اے اللہ, جو بھی بھلائی تو میری طرف نازل کرے گا میں اس کا فقیر. کون کہہ رہا ہے؟ موسیٰ کلیم. فقیر وہ ہے تو کوئی ولی دینے والا داتا بن جائے گا؟ کیا تم نہیں سوچتے؟ کیا تم غور نہیں کرتے؟ یہ جملہ کہا, لڑکی واپس آئی ایک اور کہا چلو گھر ابا بلا رہے ہیں. جب گھر گئے تو لڑکی کے باپ نے کہا, لڑکیوں کے باپ نے, کہ میری یہ 2 بیٹیاں ہیں, ایک سے نکاح کر. بیوی مل گئی. مہر 8 سال بکری چرانا ہے, اگر 10 سال چلاؤ تو خیر خائی ہے. کاروبار مل گیا, گھر مل گیا. صرف کیا مانگا تھا؟ جو بھی بھلائی تو میری طرف. مالک تو جانتا ہے میری ضرورتوں کو, میرے تقاضوں کو, خوب جاننے والا. دوسرا کوئی جاننے والا ہے؟ ارے تم پیڑ دبائے ہو, اب پتھری کی وہ تکلیف ہے, یا میدے پر ورم ہے, یا پیڑ میدا خراب ہے, یا میدے میں کوئی پیڑ کے اندر کوئی پتھر اور گولا ہے, آپ ایسے دبا رہے بغیر سونوگرافی کے. ڈاکٹر بھی نہیں بتاتا, وہ سامنے بیٹھے. اب اس کو کیا معلوم کیا ہے آپ کی تکلیف؟ جب تک آپ وضاحت سے نہ بتاؤ یا اللہ ہوتا تو ہے, صرف اتنا بولو, وہ رحیم و کریم جانتا ہے کس عزو سے کیا ہو رہا ہے. وہ جاننے والا اور سننے والا ہے. یہ سب جاننے اور سننے والے نہیں ہیں. تم سامنے بیٹھے ہو, تمہاری جیب میں کتنا ہے یہ نہیں جانتے. تم بھوکے بیٹھے ہو یا پیٹ بھر کر یہ نہیں جانتے. تم بیماریوں میں مبتلا ہو یہ نہیں جانتے. تم کتنی اذیت اور تکلیف سے قرض میں مبتلا ہو یہ نہیں جانتے. وہ رحیم و کریم رب سب جانتا ہے, وہ سنتا ہے, ہر دور و نزدیک کی سب کی سنتا ہے. یہ تمام چیزیں جن لوگوں میں نہیں ہیں ان کو پکار رہے ہیں. دیکھیے یہ شخصیت پرستی کا نقصان. اب آپ پکارنے کی یہ معاملہ جو ہے, انبیاء کو پکارا جا رہا ہے, اولیاء کو, ان کو ہٹا دو تو اور آگے بڑھو. عبد القادر جیلانی کے پیدا ہونے سے پہلے دنیا میں لوگ تھے. 6 صدی ہجری میں آئے اس دنیا میں, اللہ کے نبی کے 600 سال بعد. تو اس سے پہلے کیسے دعا مانگتے تھے لوگ؟ اللہ سب کی حاجتوں کو پورا کرتا تھا کہ نہیں کرتا تھا؟ تو ان کے آنے سے کیا فرق پڑا؟ اور اگر ان کے آنے تک معاملہ رکا تو ان کی حاجتیں پوری ہوئی یا نہیں؟ کہاں رہتے ہو؟ جو رب ان کی حاجتوں کو پورا کرتا تھا وہ تمہاری بھی پورا کرے گا, ان کی بھی. اور صرف اتنا نہیں, تم جانداروں کو نہیں دیکھتے, بکری کو, گائے, بیل, اونٹ, اللہ ان کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. تم خود غور نہیں کرتے, تمہارے آنے سے پہلے تمہاری ماں کے سینے میں خوراک کا انتظام کرتا ہے. وہ کیسا رزاق ہے. پرندہ جب گھونسلے سے نکلتا ہے تو نہ کوئی کاروبار نہ کوئی اسپاٹ, لیکن اللہ پر توکل کر کے کوشش کر کے نکلتا ہے. اللہ اسے بھرے پیٹ واپس بھیجتا ہے. جب پرندے کو چونچ دی تو دھانا اس رزاق نے پہلے بھیجا. کیسا نظام ہے. کبھی ہم نے غور کیا, کیلا ہم نے خریدا 40 روپیہ 50 روپیہ ڈزن, اب اندر کا صرف گودا کھا رہے ہیں, پیسہ ہم نے دیا ہے, چھلکا پھینک دیا. کس کے لیے پھینکا؟ ہم نے پیسہ کس کے لیے دیا؟ ہم کو سمجھا؟ ارے وہ جو بکری, وہ جو بیل اپنے گھر کے سامنے سے گزر رہا ہے, اس کے لیے اس رزاق نے انتظام کیا ہے. یہ اس کا پورا سسٹم. وہ اللہ ایسا ہے. اب یہ دیکھیے, شخصیت پرستی اگر ختم ہو گئی تو فائدہ ہے.
कुल या अहल किताब, अब दूसरा बड़ा नुकसान, ला तगलू फी दीनिकुम गैरल हक़ वला तत्तबू हवा कौमिन कज़ल्लू मिन क़ब्ल वज़ल्लू कसीरन वज़ल्लू अन सवाई सबील। कह दीजिए अहले किताब अपने दीन में नाहक घुलो और ज़्यादती न करो, जितना बता दिया गया बस उतना ही अमल करो, कोई ज्यादा नहीं करना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हारे दरमियान जो दीन लेकर आया हूँ इसकी रातें भी दिन की तरह रोशन है। हर अच्छाई मैंने बता दी, हर शर और बुराई से रोक दिया। कुछ चीजों पर अल्लाह और उसके रसूल ने खामोशी इख्तियार की है, भूला नहीं है, तुम भी खामोश रहो, वो जरूरी चीजें नहीं थी। जैसे एक आदमी एक मर्तबा बैठा हुआ था, बाज लोगों के ऊपर दीनदारी का भी ऐसा मुबालगा करने लगते हैं, हैरत होती है। दस्तरखान पे बैठ के खा रहे हैं, अब वहां वो बोलते हैं कि भाई हम लोग गए थे जमात में यूरोप, तो वहां एक अंग्रेज हमसे पूछता है अल्लाह के रसूल ने हड्डी कैसे फेंकी। अब रोड पर तो कोई नहीं फेंकेगा, अरे आपको आपके सामने रखना है, यह है खामोशी इख्तियार करना चाहिए। तो यहाँ भी कि वो इतने दीनदार ना, जितना बता दिया गया रसूल जो कुछ तुम्हें दे उसे ले लो, और जिससे रोके साफ कुरान के अल्फाज है उससे रुक जाओ। माताकुम रसूल फखुजू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, रसूल से आगे नहीं जाना है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा तुम अपने दीन में नाहक गुलू ना करो। अब गुलू क्या क्या होता था, अभी पूरी 12 वफात चली गई, यही है गुलू, ज़्यादती दीन में। अल्लाह के नबी को इसकी फजीलत नहीं समझी, सहाबा को नहीं समझी, चारों अइम्मा किराम में से किसी ने नहीं निकाला, मुहद्दिसीन को नहीं समझी इसकी फजीलत। कि अगर इतनी नेकी का काम था तो अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह के रसूल ने नहीं बताया। मोहब्बत रसूल सहाबा में ऐसा नहीं था कि जुलूस और झंडे कंडे निकालते और कमकबे जलाते, वो नहीं था। उनके यहाँ तो मोहब्बत रसूल ये था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत नमाज में जूता उतार कर फेंका, उन्होंने भी फेंक दिया। अल्लाह के नबी ने कहा तुमने क्यों फेंका? मुझको तो जिब्राइल ने आकर बताया कि जूते में कुछ लगा हुआ है। कहा अल्लाह के रसूल आपको करते हुए देखा, बस ये था कि जो भी अल्लाह के नबी को करते हुए देखा बस उसके मुताबिक किया, उसमें कोई कमी ज़्यादती नहीं की। उन्होंने हर मामले में खुलू किया, दीन के मामले में जितना बता दिया गया बस उतना करना है, यही दीन है, यही शरीयत है। बस अगर आदमी ज्यादा करता है तो इसका मतलब नबी से ज्यादा समझता है, नबी चूक गए बताने में। कभी कभी मामला जानबूझ करके तसाहुली से अगर होता है तो वो एक अलग चीज है, मगर जानबूझ कर अगर करता है तो ये भी चूक है। ये यहूदियों के यहाँ आया दीन में गुलू, अलग अलग नमाजें, कोई उल्टा होकर के नमाज पढ़ रहा है, कोई सीधा होकर के। हमारे यहाँ भी सूफियों में देखेंगे क्या हुआ, बोले कुएं में लटक कर नमाज पढ़ रहे हैं। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब फलस्तीन फतेह हुआ, जब आप गए, क्योंकि कुंजियां अमीरुल मोमिनीन के हाथ में देने का उनका मामला था, तो एक जगह देखा एक शख्स को, तो बड़ा मीनार था और बिल्कुल लकड़ी का ढांचा बंधा हुआ था और बना हुआ था और बंधा था। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसको देख करके आपकी आंखें अश्कबार हो गई, और उसके बाद आपने इरशाद फरमाया अल्लाह तेरा बेपनाह करम है रब्बुल आलमीन कि तूने ऐसा दीन दिया। पूछा जब लोगों से कि क्यों ये कर रहा है, बोले अल्लाह को राजी करने के लिए। कोई कई मील पैदल चला जा रहा है नंगे पांव, कोई पूरा गांव छोड़ करके चला जा रहा है जंगल बियाबानों में, कोई बैठ करके हुक्की भर रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी सहाबा के साथ बैठकर हुक्की भरी, जिक्रों की मजलिसें सजाई? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में है? अगर नहीं है तो हम ये कहते हैं साफ अल्फाज में, वो अच्छा हो ही नहीं सकता जिसे कायनात के सबसे अच्छे आदमी ने और सबसे अच्छे इंसानों के गिरोह ने नहीं किया। वो चीज अच्छी नहीं हो सकती। अल्लाह के नबी की ज़बान अक़दस से सुनिए उसके बारे में, मनात सभी हमारे हादा माला ज़मीन फवरतुन, इस दीन में हर वो चीज मरदूद और बातिल है जिस पर हमारा हुक्म मौजूद ना हो। कुल्ल बिदअतिन ज़लाला कुल्ल ज़लालतिन फिन्नार, दीन में हर नई चीज बिदअत है, हर बिदअत गुमराही है, हर गुमराही का ठिकाना जहन्नम है। तो खुलो दीन में, ये कहा किनका है? यहूद। अब हमारे यहाँ मस्जिद में अगर आ जाए कि एक चीज में अगर लेवें, वजू के लिए हर अज़्व के लिए एक दुआ बना ले, न जाने कहाँ से ले आते हैं। नमाज खत्म हो भी सर पर हाथ रख करके। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? ज़्यादती। जनाजा लेकर जा रहे हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, कहीं हदीस में नहीं। ये ज़्यादती गुलो दीन के अंदर। अल्लाह ताला कहता है
اہل کتاب اپنے دین میں ناحق غلو زیادتی نہ کرو، دین مکمل ہو چکا ہے، اور ان لوگوں کی نفسانی خواہشوں کی پیروی نہ کرو جو پہلے سے بہک چکے اور بہتوں کو بہکا چکے۔ جنہوں نے غلو کیا ان لوگوں نے بہکایا لوگوں کو، دین کے نام پر دین سے دور کیا۔ شیطان، اللہ کا بڑا کرم ہے، میں کہتا ہوں اکثر کہ اللہ نے شیطان کی ایک ایسی چال ہم کو بتائی ہے کہ عام طور سے آدمی کو ادھر دماغ نہیں جاتا۔ شیطان جب کسی کو دیکھتا ہے کہ بہت دیندار ہے تو دین ہی کے راستے سے حملہ کرتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو کیا بول کر بہکایا تھا؟ جنت میں کوئی برائی کی جگہ نہیں ہے جنت میں، تو وہ کہتا ہے کہ دیکھو اگر وہ درخت کا پھل کھا لو گے الا ان تکون ملکین او تکون من الخالدین، فرشتے ہو جاؤ گے اور ہمیشہ کے لیے جنت۔ اب دیکھیے وہ جنت میں اور ان کو بول رہا ہے جنت، مسجود ملائک ہے، فرشتوں نے تو ان کو سجدہ کیا تھا، ان کو بہکا رہا ہے کیسے کہ جنت ہمیشہ کی ہو جائے گی۔ وقاسمہما انی لکما لمن الناصحین، قسم کھائی میں تمہارا خیر کا۔ ارے قرآن ہی پڑھ رہے ہیں نا، نماز ہی پڑھ رہے ہیں نا، تیجا 10ویں میں 20ویں میں کیا پڑھ رہے ہیں؟ یہ جو بخش رہے ہیں کیا ہے؟ مگر یہ دین کے نام پر کیا اللہ نے اس کا حکم دیا؟ اللہ نے دین بنایا، رسول نے بتایا، جو دین بتانے والے ہیں نہ اللہ نے بتایا نہ رسول نے، پھر کیوں کر رہے ہیں؟ پھر وہی الزام آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ استغفر اللہ چوک گئے۔ یہ شیطان کا حربہ ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے خود بھی بہک گئے، بہتوں کو بہچا، سیدھی راہ سے ہٹ گئے۔ ایسا آدمی صراط مستقیم سے ہٹا ہوا ہے۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ سورہ انعام آخر کی آیتیں پڑھیے، 10 احکامات ہیں، اس کی مفصل بحث وہاں پر کروں گا میں، لیکن یہ 10 چیزیں ایسی ہے کہ اللہ کی وصیت اگر کسی کو دیکھنا ہے تو یہ 10 چیزیں دیکھ لیں۔ ہر آیت کے بعد ایک جملہ ہے ذالکم وصاکم بہ، اللہ تعالیٰ تم کو اس کی تاکید کرتا ہے۔ اس میں آخری جو ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ، یہ میرا راستہ سیدھا راستہ، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، اس کی اتباع کرنا، کس کے؟ نبی کے راستے کی۔ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اور دوسرے راستوں پر نہ جانا، وہ تم کو بہکا دیں گے۔ یہ شخصیت پرستی کا نقصان ہوتا ہے کہ شخصیت پرستی جب آتی ہے کسی اور کو نبی کی جگہ ماننا ہو جاتا ہے، جیسے اللہ کی جگہ کسی اور کی عبادت ہو جاتی ہے، ویسے مقام نبوت کسی اور کو اب دین کہیں اور سے لے رہے ہیں، اللہ کے نبی سے نہیں لے رہے ہیں۔ یہ غلو ہوتا ہے، پھر اس میں جب لوگ بناتے ہیں تو وہ غلو ہو گیا، صراط مستقیم ہدایت سے ہٹ جاتے ہیں۔ اب اس نقصان کا، اس کا نقصان سن لیجئے۔ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد وعیسی ابن مریم ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، بنی اسرائیل کے کافروں پر حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت عیسیٰ ابن مریم کی زبانی لعنت کی گئی۔ کیوں لعنت کی گئی؟ اوپر پوری بحث چلی ہے، اب آخری جملہ سنیے، پوری چیز کو مکمل غور سے سمجھا دے گا۔ اس وجہ سے کہ وہ نافرمانیاں کرتے تھے، حکموں کا نہیں مانتے تھے اور حد سے آگے بڑھ جاتے تھے۔ شریعت کی جو حدود ہے، جو نبی نے متعین کی، جو اللہ نے بتائی، اس کو چھوڑ کر کے اس سے آگے بڑھ جانا، یہ 2 خرابیاں ان کے اندر تھی۔ اور اس کے بعد کی جو خرابی کا تذکرہ کیا گیا ہے، بات لمبی ہو جائے گی، میں ترجمہ پڑھ کے 1-2 جملے میں صرف کہوں گا۔ کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوا لبئس ما کانوا یفعلون، آپس میں ایک دوسرے کو برے کاموں سے جو وہ کرتے تھے روکتے نہ تھے، برے کاموں سے روکتے نہیں تھے۔ اب برے کاموں سے روکنا کیا کیا ہے؟ شرک سے روکنا، بدعت سے روکنا، یہ سب سے بڑا برا کام ہے۔ اخلاقی اور سماجی برائیوں سے روکنا، اگر آدمی اس سے نہیں روکے تو کیا ہوتا ہے؟ لعنت۔ اللہ کے نبی نے کہا آخر وقت میں ایک وقت تو ایسا آئے گا مصیبتیں ٹمپا ٹوٹ پڑے گی، ایسا لگتا ہے کہ صادق و مصدوق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلے ہوئے وہ جملے آج کے لیے آپ نے ارشاد فرمایا مصیبتیں آسمان سے تم پر ٹوٹ پڑے گی،
तुम गिड़गिड़ा कर बिल बिला कर अल्लाह को पुकारोगे, लेकिन तुम्हारी दुआ वापस आ जाएगी, तुम्हारी दुआ कबूल नहीं। क्यों? इसलिए दुआ नहीं कबूल होने के जो असबाब है, हराम खोरी और दूसरी कई चीजें, उसमें से एक ये है लोगों को बुराई से नहीं रोकना। अब हमारे यहाँ तो मिजाज है, क्या करेंगे किसी के लफड़े में पड़ करके। शिर्क पर खुलकर बात कीजिए, बिदअत पर खुलकर बात कीजिए। गुनाह और जराइम को रोकने के लिए जितनी तवानाई हमारे पास है, ताकत, किसी की इज्जत से खेलने की बजाय उसको समझाइए, उसको खत्म करने की कोशिश कीजिए। प्यारी मिसाल अल्लाह के नबी ने दी है। बस ये मिसाल के बाद खत्म कर दूंगा, फिर कुछ बातें आइंदा है इंशाअल्लाह। अल्लाह के नबी ने कहा गुनाह से न रोकने की मिसाल ऐसे ही है, माशरा कैसे तबाह होता है। जैसे जब ये ईद मिलादुन नबी निकाला तो ये बरेलवी उलमा को भी अंदाजा नहीं था कि हम कहाँ ले जा रहे हैं। अब तो हैप्पी बर्थडे भी मनाया जा रहा है, एहराम के लिबास में भी निकाला जा रहा है, नाच गाने भी हो रहे हैं, ये सब दीन है। अब सर पीट रहे हैं। अब अंदाजा नहीं था कि पब्लिक कहाँ निकल जाएगी, क्योंकि बिदअत में कहाँ कोई मामला है आप ताजिए कि आगे नाचो कि पीछे नाचो, उसमें थोड़ी। ये तो सुन्नत है, कामात जो है एक जैसे फैलाई भी भरपूर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाकी बुराइयां, हम किसी को इखलाकी बुराई पर नहीं रोकते। छोड़ दे यार, अपने को क्या जरूरत, नशे में है, शराब पी रहे हैं, दूसरों का माल गसब कर रहे हैं, हराम खोरी कर रहे हैं, बेईमानी कर रहे हैं, सूद पर पैसा दे रहे हैं, हम रोकते नहीं। मालूम है ये सूद खो रहे हैं, ये सूद पर पैसा देता है, हमने कभी नहीं रोका कि मेरे भाई कांधे पर हाथ रखकर किनारे रहे कि जानते हो सूद का जुर्म। अल्लाह ताला कहता है फाज़नु बिहर्बि मिनल्लाहि व रसूलिही, सूदखोर अल्लाह उसके रसूल से जंग करता है। मामूली बातों पर हथियार आज हमारे यहाँ माशरे में निकाल रहे हैं। अल्लाह के नबी ने कहा कि मकतूल उसी हालत में कातिल को पकड़ कर लेकर आएगा जैसे कत्ल किया जाएगा। अल्लाह के नबी ने कहा मोमिन वो है जिसके हाथ और जबान से उसका भाई महफूज रहे। मामूली बातों पर हमारे नौजवानों में ये मिजाज बन गया। ये कैसे हुआ? हम तो उस शरीयत को मानने वाले हैं कि अल्लाह के नबी ने कहा धार तीस, यानी चाकू छुरी कुछ भी हो तो वो बाहर की तरफ ना हो, अंदर की तरफ, ताकि कोई दौड़ता हुआ आकर के टकरा ना जाए। उसके इशारे से मना किया गया है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। आप उठा कर देखिए। अब हमारे यहाँ ये मिजाज है, इसका नुकसान। अल्लाह के नबी ने कहा कश्ती दरिया में चल रही, 2 मंजिला। अब जब नीचे वालों को पानी की जरूरत पड़ती है तो वो ऊपर आते हैं, डोल से पानी ले लेते हैं, अपनी जरूरत पूरी करते हैं। अब जब भी वो ऊपर आते हैं तो ऊपर वालों का मुंह बिगड़ जाता है, चले आइए। उनको भी समझ रहा है कि हम जब जा रहे हैं इनके चेहरे बदल जा रहे हैं, तो नीचे वाले सोचे कौन इनका बिगड़ा चेहरा देखे बार बार। ऐसा करते हैं ना, पेंदा अपना छेद, अपने पेंदे में छेद कर लेते हैं, जो पानी लेना है ले ले। अब ऊपर वाले भी सोचे कि यार उसका पेंदा उसका छेद अपने से क्या करने के, जैसे हम लोग बोलते हैं। तो होगा क्या, जब पेंदे में छेद होगा तो पूरी कश्ती में पानी भरेगा और पूरी कश्ती डूब जाएगी। तो ऐसे ही हमारा मामला है माशरे में कि पेंदे में छेद, अब उसका मामला है, वो करे हमसे क्या। तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया इसी तरीके से पूरा माशरा तबाह और बर्बाद हो जाएगा। और हम अपनी सर की नंगी आंखों से वो मनाजिर हमारे माशरे में देख रहे हैं जो दिल को असियत में मुब्तला कर देते हैं, बुराई और गुनाह के। ये नहीं रोकने के नुकसानात है। हम जितनी ताकत रखते हैं उतनी ताकत और अच्छे ढंग से उसके खिलाफ कोशिश करना है, ताकि लानती चीजों से हम बच सकें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, रब्बुल आलमीन शख्सियात में गुलू, दीन में गुलू, शिर्क, बिदअत, कुफ्र, रब्बुल आलमीन इन सब से हमारी हिफाजत फरमा। रब्बुल आलमीन इलाहुल आलमीन तो बड़ा रहीम करीम है। रब्बुल आलमीन इलाहुल आलमीन जो गलतियां हुई, जो गलतियां सरजद हुई से बख्श दे। अल्लाह हम तेरे बड़े कमजोर बनते हैं, गुनाहों में और हमें दूरी पैदा फरमा दे, नेकियों से मोहब्बत पैदा फरमा। रब्बुल आलमीन इलाहुल आलमीन हमारा खात्मा ईमान पर फरमा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु